बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तौसीफ भट्टी का सलाम अर्ज़ो। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अडयाला जेल से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी तक के मामलात के हवाले से, जो एक इंतहाई अहम इशू बन चुका हुआ है हुकूमत के लिए, और अब आवाम के सामने भी यही इशू बार बार जो है वो सामने आ रहा है। तो इस पर आज थोड़ी सी हम गुफ्तगू करेंगे। साथ नाज़रीन, हुकूमत पंजाब का जो एक ऐसा इक़दाम था आवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ देने के हवाले से, उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो सी है वो होनी शुरू हो चुकी हुई है। उसके बारे में थोड़ी सी आपको तफसील से बताएंगे। और आखिर में नाज़रीन, हमारा जो हमेशा हम आपको अपडेट करते रहते हैं, पंजाब की 25 से ज़ायद जामियात में रेगुलर वाइस चांसलर्स की जो तैनाती का अमल है, उसके हवाले से अफवाहों का बाज़ार जो है वो गर्म है। हम पहले भी इस बारे में कुछ हक़ाइक़ बता चुके हैं, लेकिन अभी तक वो सिलसिला अफवाहों का जारी है। उसके बारे में भी आपको दोबारा से अब तक की जो लेटेस्ट इतलात हैं उसके बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले नाज़रीन, हम चलते हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बरतानिया के जो इलेक्शन होने जा रहे हैं चांसलर के। ये एक इंतहाई हॉट इशू बन चुका हुआ है, और इसको हॉट इशू और एक पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा मसला जो है वो बनाने में जो अहम किरदार है वो हमारी हुकूमत का है। नाजरीन, कि जैसे हम पहले भी कई दफ़ा कह चुके हैं कि बानी पीटीआई कैदी नंबर 804 अडयाला जेल से कोई एक बयान देते हैं, कोई एक अमल करते हैं, और उसके बाद जो सी है वो पूरी हुकूमत के अंदर एक अफरा तफरी सी जो सी है वो नज़र आती है। और उसके हवाले से फौरी एक्शन और अमल, और उसके हवाले से बयानात, जिसे कहें प्रेस कॉन्फ्रेंसेस शुरू हो जाती हैं। इसी तरह का एक अमल नाजरीन बानी पीटीआई की जानिब से किया गया, जब उन्होंने अनाउंस किया, उनकी जानिब से अनाउंस किया गया बल्कि कि बानी पीटीआई जो से हैं वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जो चांसलर के इलेक्शन होने जा रहे हैं अक्टूबर नवंबर में, उसमें हिस्सा लेने जा रहे हैं, यानी कि वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। अब ये मामला नाजरीन है एक दूसरे मुल्क का, एक दूसरे मुल्क की यूनिवर्सिटी का। उसमें इलेक्शन होना है, उसमें इमरान खान साहब बानी पीटीआई होंगे, एज ए कैंडिडेट होंगे। वो इस टाइम अडयाला जेल में हैं। उनके इलेक्शन का रिज़ल्ट क्या आएगा ये भी किसी को नहीं पता। लेकिन इस अनाउंसमेंट के बाद जो हुकूमत का रिएक्शन आया है, जो हुकूमती ओहदेदारों वज़रा का जो है वो रिएक्शन आया है, और एक कंपेन जो इस हवाले से शुरू कर दी गई है, वो हैरान कुन किस्म की कंपेन है नाजरीन। समझ से बालातर कंपेन है कि एक कैदी जो सा है वो इस टाइम अडयाला जेल के अंदर मौजूद है, वो कोई आज़ाद भी नहीं है, वो कोई ऐसा काम भी नहीं कर रहा कि जिससे हुकूमत को कोई परेशानी लाहक हो। इस टाइम वो हुकूमती तहवील में है, एक किस्म का वो पाबंद सलासल है। लेकिन उसके सिर्फ एक बयान देने के हवाले से इतना बड़ा जो इशू जो है वो खड़ा कर दिया गया है। ये नाजरीन, इससे पहले शायद पाकिस्तान को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के हवाले से पाकिस्तानियों को इतना इल्म भी ना होता। ये एक नाम बहुत बड़ा है, लेकिन ये इतना पॉपुलर कभी भी नहीं हुआ इस मुल्क के अंदर जितना पिछले चंद दिनों के अंदर इस हुकूमत ने कर दिया है। और ख़ुद शायद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वाले भी शुक्रिया अदा कर रहे हों हमारी हुकूमत का कि उनकी इस मेहरबानी की वजह से पूरा पाकिस्तान जो है वो अब जान गया है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी भी कोई यूनिवर्सिटी है दुनिया में, और उस यूनिवर्सिटी के इलेक्शन होने जा रहे हैं। उसमें एक चांसलर होता है, उस चांसलर के इलेक्शन होने जा रहे हैं। तो नाजरीन, इसी तरह कुछ मालूमात हमने भी इस हवाले से इकट्ठी की कि ये आखिर इलेक्शन जो है ये कब मुनक्कद होने जा रहा है और इसकी क्या सूरत हाल है। तो हमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन यही मिल सकी नाजरीन कि जो मौजूदा चांसलर हैं इस वक्त ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के, उन्होंने अपनी रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है। और उसके बाद ये एक उनके रूल्स के मुताबिक होता है कि उनके रिटायरमेंट के 3 हफ्तों के बाद जो है वो नए चांसलर का इलेक्शन जो है वो मुनक्कद किया जाता है। उनकी अपनी एक टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसमें उस यूनिवर्सिटी के साथ आपका जो ताल्लुक है वो खा एज ए स्टूडेंट साहब का रहा हो, या आप एज ए उस्ताद उसके अंदर पढ़ा रहे हो या पढ़ाते रह गए हो। इस तरह के कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जो वहाँ पर इलेक्शन लड़ने के लिए जो सी हैं वो दरकार होती हैं। तो चूँकि बानी पीटीआई भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं, इसलिए उनको भी ये हक हासिल है कि वो वहाँ पर इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। तो इसमें नाजरीन बताया जाता है कि कुल जो वोटर्स होते हैं वहाँ जो इसमें सिलेक्शन करते हैं, जो अपने वोट का हक अदा करते हैं, अपने वोट का इस्तेमाल करते हैं, वो तकरीबन 2,50,000 जो से 2.5 लाख वोटर्स हैं इसके।
جو اس چانسلر کے انتخاب کے لیے جو ہے وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. جبکہ ناظرین اس میں بتایا یہ بھی جاتا ہے کہ جو یہ چانسلر ہوتا ہے یہ بیسیکلی اس کی کوئی بہت بڑی ذمہ داری نہیں ہوتی, کوئی بہت زیادہ ڈیوٹیز ان کی نہیں ہوتی. یہ ایک جسے کہیں کہ علامتی سا ایک عہدہ ہوتا ہے, لیکن ان کے جو معاملات ہوتے ہیں یہ پوری دنیا میں یونیورسٹی کے ایک سفیر کے طور پر ہر تقریب کے اندر جہاں پر ان کو بلایا جاتا ہے تو چانسلر جونس ہے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی جانب سے سفیر بن کے اس میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو فنڈ ریزنگ کا جو معاملہ ہے, جو سب سے اہم جس کی لنک جونس ہے وہ خان صاحب کی جونسی ہے وہ اسے ملتا ہے کہ خان صاحب کے اندر بھی ایک صلاحیت موجود ہے فنڈ ریزنگ کی, تو یہ بھی ایک ریکوائرمنٹ اس چانسلر کی سیٹ کے لیے ہے کہ ایسا شخص جو فنڈ ریزنگ کے حوالے سے جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں ادا کر سکتا ہو اور پوری دنیا میں اس یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ جو ہے وہ کر سکتا ہو. یہ بھی ایک اہلیت جو ہے یہ اس کے اندر بتائی گئی ہے, جو کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے اگر اس کو دیکھا جائے تو وہ بہت زیادہ نظر آتی ہے کہ عمران خان صاحب کے سیاسی معاملات سے ان کے جو سے سیاسی انہوں نے حکمرانی کی ہے اس کے حوالے سے اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن جو ان کی شخصیت ہے, جو ان کی پوری دنیا کے اندر ایک فیس ویلیو ہے, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور انہوں نے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ جب بھی انہوں نے کسی مقصد کے لیے فنڈ ریزنگ کا جو ہے وہ کام شروع کیا ہے تو نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں ان کو بڑا زبردست قسم کا رسپانس ملا ہے. تو بتایا جاتا ہے ناظرین کہ یہ بھی ایک اہلیت جو سی ہے یہ اس چانسلر کی سیٹ کے لیے انتہائی اہم ہے. اور دوسرا ناظرین بتایا گیا ہے کہ یہ چانسلر جو سا ہے یہ 10 سال کے لیے جو سا یہ ان کو جو سا جب یہ سلیکٹ ہوں گے تو ان کا جو دورانیہ ہوگا چانسلرشپ کا وہ 10 سال ہوگا. تو یہ تھی کچھ چیدہ معلومات ناظرین آکسفورڈ یونیورسٹی کے حوالے سے, جس میں اب الیکشن ہونے جا رہے ہیں, جو بتایا جاتا ہے کہ اکتوبر میں یا نومبر میں جو اس کا انعقاد ہوگا. اور اس میں کچھ کینڈیڈیٹس کے نام بھی آ چکے ہیں, کچھ خود برطانیہ کے ہیں, اور صرف یہ ایک واحد عمران خان بانی پی ٹی آئی ہیں جو اس وقت برطانیہ سے باہر الیکشن جو ہے وہ لڑ رہے ہیں کسی اور ملک سے, اور ہیں بھی اس وقت وہ جیل کے اندر. لیکن ان کی اس اناؤنسمنٹ کے بعد جو ریئیکشن ناظرین حکومت کی جانب سے آیا ہے وہ انتہائی افسوسناک بھی ہے اور حیران کن بھی ہے کہ یہ ایسا کون سا بڑا معاملہ تھا, یہ کون سی ایسی آپ کی حکومتی کوئی اس کے اندر عمل دخل میں یا اس میں کوئی فرق آ رہا تھا, آپ کے کوئی معاملات کے اندر کوئی انٹرفیئر ہو رہا تھا. یہ تو ایک ایسا ایشو تھا کہ بلکہ اگر اس کو پازیٹیولی دیکھا جائے تو پاکستان کا ایک سابق پرائم منسٹر گو کہ اس کے اوپر اس ٹائم الزامات ہیں, وہ پابند سلاسل ہے, لیکن وہ ابھی جو ہے مجرم نہیں ہے, ان کے کیسز چل رہے ہیں, ان کے معاملات چل رہے ہیں. اور دوسرا ناظرین یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ برطانیہ کے اپنے قوانین ہیں, اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, ان کا اس ملک کے معاملات سے یا ادھر کوئی سزا جزا کے حوالے سے جو ہے وہ اتنا اثر نہیں پڑتا. انہوں نے اپنے کینڈیڈیچر کا جو فیصلہ کرنا ہے, جو سکروٹنی کرنی ہے, وہ اپنے رولز اینڈ ریگولیشن اور اپنے قوانین کو سامنے رکھتے ہوئے کرنا ہے. پاکستان کے قوانین یا پاکستان میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس کا کوئی خاص اثر جو ہے وہاں پر بتایا جاتا ہے کہ وہاں پر نہیں پڑے گا. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے ناظرین, جو سورسز بتا رہے ہیں کہ خان صاحب ایک مضبوط امیدوار ہیں وہاں پر. جب بھی یہ سکروٹنی کا عمل مکمل ہوگا اور وہ پراپر جو ہے وہ ایک امیدوار کے طور پر سامنے آئیں گے تو پھر وہ ایک مضبوط امیدوار وہاں پر بتائے جا رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے ناظرین, ایک تو کہ سکروٹنی کے عمل میں آیا یہ جتنی کمپین چلائی گئی ہے, جتنی میلز آکسفورڈ یونیورسٹیز کو کی جا رہی ہیں, اور ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو اس الیکشن کے دوڑ سے جو ہے وہ باہر نکالا جا سکے. آیا یہ جتنی کمپین ہے یہ فائدہ مند ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اور اگر خان صاحب جو ہیں وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں سکروٹنی کے عمل میں جو اپنا آپ کو کلیئر کرانے کے لیے, تو پھر وہ بہرحال ایک مضبوط امیدوار ہیں. اور اگر جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ وہ مضبوط امیدوار ہیں اور ان کے جیتنے کے بھی امکانات موجود ہیں, اور اگر وہ یہ الیکشن لڑتے ہیں اور جیت بھی جاتے ہیں تو پھر ایک اور جو سا یہ معاملہ سامنے آئے گا کہ لازمی بات ہے دنیا کی اتنی بڑی یونیورسٹی کا چانسلر جو سا ہے وہ جب جیل میں
ہوگا اور اس کے معاملات جیل سے چل رہے ہوں گے تو پھر آگے دنیا کی طرف سے مختلف ممالک کی طرف سے اس حوالے سے کیا پریشر پڑے گا پاکستان کے اوپر، پاکستان کی سیاست کے اوپر، اس چیز کا خدشہ موجود ہے کہ اگر خان صاحب وہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو بہرحال ایک انٹرنیشنلی طور پر ان کو بڑا جسے کہیں کہ فائدہ حاصل ہوگا سیاسی طور پر بھی، اور ساتھ جو ان سے بتایا جاتا ہے کہ جو ان کے یہاں پر لیگل معاملات چل رہے ہیں، جو ان کے یہاں پر سیاسی مبینہ طور پہ جو کہا جاتا ہے کہ سیاسی مقدمات بنائے گئے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے اوپر بھی بہرحال کسی نہ کسی طور کے اوپر کہتے ہیں کہ اس کا اثر پڑے گا۔ بہرحال یہ ایک بات کی بات ہے، یہ ایک بڑا مرحلہ ہے ابھی کہ یہ کس کروٹ جو ان سے یہ معاملات جاتے ہیں، آیا وہ سکروٹی میں کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے، پھر الیکشن میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ بہرحال مقصد یہ ہے کہ حکومت کا جو رد عمل ہے وہ بڑا حیران کن ہے اور اس طرح کا رد عمل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ جتنی بھی کمپین کی ہے بتایا یہی جا رہا ہے، کہا یہی جا رہا ہے کہ یہ الٹا بانی پی ٹی آئی کے حق میں جا رہی ہیں یہ چیزیں، اور اس کا نقصان ان کو کم ہوگا، فائدہ زیادہ ہوگا۔ دوسرا ناظرین ہم چلتے ہیں کہ حکومت پنجاب جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں مریم نواز، انہوں نے اعلان کیا تھا بجلی کے بلوں میں جو ہے وہ ریلیف دینے کا 2 مہینوں کے لیے، اور 14 روپے یونٹ جو ہے وہ ریلیف تھا، 201 یونٹ سے جو 500 یونٹ تک استعمال کرتے ہیں ان کے لیے وہ ریلیف تھا، اور اب پریکٹیکلی جو ہے وہ ریلیف جو ہے وہ اب ملنا شروع ہو گیا ہے۔ اگست کے بل جو ہیں وہ تقسیم ہونے شروع ہو گئے ہیں، سامنے آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک جو ہے وہ ہینڈ بل بھی، ایک اشتہار بھی ساتھ جو ہے وہ حکومت پنجاب کی جانب سے دیا جا رہا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ ریلیف جو مل رہا ہے یہ حکومت پنجاب کی جانب سے اپنے پنجاب کے لوگوں کے لیے ہے۔ اس میں بتایا گیا ناظرین، جو آج اعداد و شمار بتائے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، تقریباً 36 لاکھ جو صارفین ہیں ناظرین جو اس کیٹیگری میں آتے تھے، ان کو یہ ریلیف دیا گیا ہے بلوں کے اندر جو تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ اور اس میں اگر ہم اپنی جنوبی پنجاب ملتان ریجن کی بات کریں تو تقریباً 5.5 لاکھ صارفین جو سے ہیں ناظرین وہ جنوبی پنجاب کے ہیں، جن کو یہ فائدہ حاصل ہوا ہے بلوں میں جو یہ کمی کی گئی ہے، یہ ریلیف دیا گیا ہے اس کا۔ تو یہ ایک بہت بہرحال ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ ایسا اقدام ہے حکومت پنجاب کا، اور اب آج ہی میاں نواز شریف صاحب نے ایک دفعہ پھر وہ تھوڑے سے متحرک ہوئے ہیں، اور ایک اعلیٰ سطحی جو ان سے وہ میٹنگ ہے ان کی پارٹی کی، اس کو انہوں نے چیئر کیا ہے، اور اس میں انہوں نے پھر ہدایت دی ہے حکومت پنجاب کو بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی، کیونکہ دونوں ہی نون لیگ کی حکومتیں ہیں، تو ان کو خصوصی طور پہ انہوں نے ہدایت دی ہے کہ اسی طرح مزید دیکھے جہاں جہاں گنجائش پیدا ہو سکتی ہے، جہاں جہاں جو ہے وہ حکومت اپنے خراجات میں کمی کر کے کٹ کر کے جو ہے وہ کوئی اسی طرح کے ریلیف جو ہے وہ عوام کو دے سکتی ہے، تو وہ انہوں نے بہت تاکید کی ہے کہ اس طرح کے معاملات کو مزید آگے بڑھایا جائے اور اس طرح کے ریلیف جو سے ہیں وہ مزید عوام کو دیا جائے۔ تو یہ بھی ایک ایسا اقدام ہے۔ میاں نواز شریف جو قائد ہیں مسلم لیگ نون کے، ان کو بہرحال اس صورتحال کا ادراک ہے، ان کو عوام کا درد بھی ہے، اور اسی حوالے سے بار بار اپنی حکومتوں کو یہ ہدایت دیتے نظر آ رہے ہیں کہ وہ ان معاملات کو سنجیدگی سے دیکھیں اور جتنا ریلیف ہو سکتا ہے عوام کو۔ ہم ناظرین اس فورم پر خود بھی بہت دفعہ آواز اٹھائی تھی ہم نے، جب یہ بجٹ آ رہا تھا ہم بار بار بتا بھی چکے ہیں کہ ہم نے حکومت کو یہی کہا تھا کہ آپ اپنے اخراجات میں بھی کمی کریں، اور جو یہ خام خواہ کے جو ترقیاتی بجٹ ہے، یہ جو ترقیاتی معاملات ہیں جو آپ اپنے ایم این اے ایم پی ایس کو وزراء کو دیتے ہیں، ان میں بھی کمی لے کر آئیں تاکہ یہ عوام کے ریلیف کے لیے استعمال ہو سکے۔ تو اب وہ کہتے ہیں دیر آئے درست آئے، حکومت اس طرف اب چل رہی ہے اور وہ اس طرح کے اقدامات کر رہی ہے کہ جس سے عوام کو جو ہے وہ ریلیف ملنا شروع ہو رہا ہے۔ تو آخر میں ناظرین ہم بات کریں گے جامعات، جو پنجاب کی 25 سے زائد جامعات ہیں جن میں ریگولر وائس چانسلرز کی جو ہے تعیناتی کا عمل وہ جاری ہے، تقریباً جسے کہیں کہ پہلے 2 یونیورسٹیوں کا ہوا تھا جو انجینئرنگ اور آئی ٹی کی یونیورسٹی تھیں، ان کے پہلے جو سے وہ انٹرویوز مکمل
मुकम्मल हुए थे। अब जो ए कैटेगरी की या जनरल कैटेगरी की जो बड़ी यूनिवर्सिटियां थी उनके भी वो मुकम्मल हो चुके हैं, इंटरव्यूज़ मुकम्मल हो चुके हैं। समरी जो सी है अब हम आपको बता रहे हैं कि समरी भी जा चुकी है। इस बात की तस्दीक ख़ुद जो सा है वो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की आला जो शख्सियत है उन्होंने हमें बताया है कि समरी हम भेज चुके हुए हैं। पहले दो जो यूनिवर्सिटीज़ की इंटरव्यूज़ मुकम्मल हुए थे उनकी भी समरी जा चुकी हुई है, और ये जो जनरल यूनिवर्सिटी बड़ी यूनिवर्सिटियों के इंटरव्यूज़ हुए हैं इनकी भी समरी जा चुकी है। लेकिन ताहाल अभी वो प्रोसेस नहीं हुआ, अभी कोई सिलेक्शन का मामला नहीं हुआ, अभी किसी किस्म का जिसे कहें वो नोटिफिकेशन वाला सूरत हाल नहीं है। इसके बावजूद नाजरीन कुछ दिनों से एक अफवाहों का बाजार गर्म हो चुका हुआ है, और अपने मनपसंद लोगों के नाम जो उनसे हैं वो बना बना के उनकी लिस्टें बना बना के जो है वो सर्कुलेट की जा रही हैं, सोशल मीडिया पे चलाई जा रही हैं, और एक गलत फहमी पैदा करने की कोशिश की जा रही है, जिसके हवाले से हम पहले भी बता चुके हैं। आज हम फिर आपको इस चीज़ की जो है वो तस्दीक कर रहे हैं कि अभी ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ, किसी एक भी यूनिवर्सिटी का फैसला नहीं हुआ। आज भी हमारा जब राब्ता हायर एजुकेशन अथॉरिटी से हुआ है तो उन्होंने हमें ये बताया है कि जो पहली दो यूनिवर्सिटियों के हवाले से हमने सिफारिशात भेजी थी अभी वही मंजूर होकर नहीं आई, तो ये तो अभी 2-3 दिन पहले ही ये सिफारिशात भेजी गई हैं। इसका पूरा प्रोसेस है, और ये भी सुनने में आ रहा है नाजरीन कि शायद CM पंजाब इस हवाले से खुद भी इन उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ पहले लें जिनकी सिफारिशात भेजी गई हैं, और उसके बाद फिर वो जो है वो फाइनल कोई अपनी जो है वो रिकमेंडेशन दें और फैसला करें, और उसके बाद भी फिर वो फाइनल करके गवर्नर पंजाब को जो है वो भेजेंगी, और उसके बाद गवर्नर पंजाब ने ये देखना है कि आया उसमें कोई तब्दीली की गुंजाइश है, कोई तरमीम की गुंजाइश है, तो गवर्नर पंजाब उसमें तरमीम भी कर सकते हैं, उसको दोबारा रिव्यू के लिए भी भेज सकते हैं। तो ये प्रोसेस अभी नाज़रीन बता रहे हैं कि जारी है, इसमें कुछ दिन मजीद लग सकते हैं, तो कोई भी इन अफवाहों पर ना जाए। किसी की अभी कोई सिलेक्शन के हवाले से फैसला नहीं हुआ, किसी का नाम फाइनल नहीं हुआ, और कोई ऐसी सूरत हाल अभी जो सी है वो सामने नहीं आई कि जिसमें कहा जाए कि ये प्रोसेस जो सा ये मुकम्मल हो गया है। ये प्रोसेस अभी जारी है, और इसमें कुछ दिन मजीद जो से हैं वो लग सकते हैं। बताया जा रहा है कि नेक्स्ट वीक में उम्मीद है कि नेक्स्ट हफ्ते के अंदर जो आने वाले हफ्ते में ये सारा प्रोसेस मुकम्मल होके तो इनकी जो सी हैं बाकायदा जो इनके सिलेक्शन है और इनके जो नोटिफिकेशंस हैं वो जारी कर दिए जाएंगे। तो ये था नाजरीन आज का व्लॉग। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। तोसीब भट्टी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।